انس ہیں، یہ انس ابن مالک ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم خاص ہیں، فرماتے ہیں کہ تو فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان اعظم الجزاء، کہ ثواب کی زیادتی یعنی زیادہ ثواب جو انسان کو ملتا ہے، مع عظم البلاء، بلا کہتے ہیں آزمائش، تو جتنی آزمائش کی سختی پر ہے، ظاہر بات ہے جس نے جتنی سخت آزمائش سہی ہے اتنا بڑا اجر اس کو ملے گا، چاہے دیکھنے کے اندر وہ عمل ایک جیسا ہو، ایک شخص نے عام حالات میں کیا اور ایک شخص نے سخت ترین حالات میں کیا، تو جتنی تکلیف اور آزمائش زیادہ ہے اتنا اجر اور ثواب زیادہ ہے، چاہے دیکھنے کے اندر عمل ایک جیسا ہے۔ اور پھر عجیب بات آگے دیکھیں، وَإِنَّ اللَّهَ إِذَا أَحَبَّ قَوْمًا ابْتَلَاهُمْ، اللہ جل شانہ جب کسی قوم سے محبت کرتے ہیں تو اس کو آزمائش میں ڈال دے، اللہ تعالیٰ ان کے اوپر پریشانی لے آتے ہیں، فَمَن رَضِيَ، اب اس پریشانی میں جو اللہ پاک سے راضی ہو رہتا ہے تو فَلَهُ الرِّضَا، تو اللہ بھی اس سے راضی رہے، وَمَن سَخِطَ، اور اس پریشانی کی وجہ سے جو اللہ تعالیٰ سے کی ناشکری کرتا ہے اور ناراض ہوتا ہے، فَلَهُ السَّخَط، تو اللہ بھی ناراض ہو جاتا ہے۔